بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. معزز ناظرین، اس وقت پوری دنیا میں جنگ کے گہرے بادل منڈلا رہے ہیں اور دنیا کے دو خطوں میں بہت ہی خوفناک جنگیں ہونے جا رہی ہیں. اس وقت چائنا اور امریکہ کے درمیان جنگ عروج پر ہے اور کسی بھی وقت جنگ چھڑ سکتی ہے. گزشتہ روز امریکی طیارے 90 کلومیٹر تک چائنا کی ایئر سپیس میں گھس آئے تھے. چائنا نے دنیا کا سب سے خطرناک ہتھیار بنا لیا ہے جس سے کسی بھی ملک کو جام کیا جا سکتا ہے اور کسی بھی ملک کے طیاروں کو کسی بھی وقت تباہ کیا جا سکتا ہے. وہ کون سی ٹیکنالوجی ہے جس سے کسی بھی ملک کو خون بہائے بغیر تباہ کیا جا سکتا ہے؟ چینی ایئر سپیس میں امریکی طیاروں کے آنے کے بعد چائنا نے اس کا کیا جواب دیا؟ یہ سب جاننے سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اطلاع آپ تک پہنچتی رہے. وہ ہتھیار جس کو استعمال میں لاتے ہوئے کسی بھی ملک کو خون بہائے بغیر تباہ کیا جا سکتا ہے، اس کے بارے میں جاننے سے پہلے امریکہ چائنا کے درمیان موجودہ کشیدگی پر بات کرتے ہیں. امریکہ چائنا کے خلاف ایک بہت بڑی جنگ شروع کرنا چاہتا ہے. امریکہ نے چائنا کے ساتھ جنگ کے لیے اپنے 2 ایئر کرافٹ کیریئر ساؤتھ چائنا سی کے اندر بھیج دیے ہیں. چند دن پہلے امریکی طیاروں نے چینی ایئر سپیس کی خلاف ورزی کی ہے اور امریکی طیارے 90 کلومیٹر تک اندر گھس آئے تھے. چائنا نے ان طیاروں کو وارننگ جاری کرتے ہوئے واپس بھیج دیا اور کہا کہ اب اگر آپ کے طیارے چینی حدود میں گھسے تو ہم انہیں تباہ کر دیں گے. چائنا نے امریکہ کو دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ آپ 2001 والا چائنا بھول جاؤ جب آپ نے ہمیں نقصان پہنچایا تھا. آج ہم 20 سال آگے ہیں. اب ہمارے پاس اس طرح کے ہتھیار موجود ہیں جو آپ کے ہوش ٹھکانے لگانے کے لیے کافی ہیں. اب بات کرتے ہیں چائنا کی اس خطرناک ٹیکنالوجی کے بارے میں جس سے طیاروں کو بغیر میزائل چلائے تباہ کیا جا سکتا ہے اور کسی بھی ملک کو خون بہائے بغیر تباہ کیا جا سکتا ہے. چائنا کی اس ٹیکنالوجی کو الیکٹرو میگنیٹک پلس ویپن کہتے ہیں جس سے کسی بھی ملک کو کسی بھی وقت جام کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ اس ملک کے ہتھیاروں کو بھی جام کیا جا سکتا ہے. ہوا میں اڑتے طیاروں کو جب اس ٹیکنالوجی کی مدد سے جام کیا جائے گا تو وہ نیچے گر جائیں گے اور تباہ ہو جائیں گے. چائنا کی یہ ٹیکنالوجی جنگ کے میدان میں ایک نیا انقلاب لے کر آئی ہے. تو معزز ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ کاوش بہت پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.